السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل واقعات حسینی پر۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، اور جو بھی ہمارے چینل پر نئے ہو تو وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، کیونکہ جو بھی ویڈیو ہم اپلوڈ کرتے ہیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم اپنے اسلاف کی زندگیوں کو دیکھے تو یہ چیزیں ہمیں ان میں عجیب و غریب نظر آتی ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ تشریف لے جا رہے تھے۔ ایک جگہ ایک آدمی حمام سے نکل کر آیا تو اس نے ایسا تہبند باندھا ہوا تھا کہ اس کے گھٹنوں سے اوپر تھا، یعنی جسم کا وہ حصہ جو مرد کے لیے چھپانا ضروری ہے، وہ ننگا تھا۔ تو آپ نے اپنی آنکھوں کو فوراً بند کر لیا۔ وہ آدمی قریب آیا اور کہنے لگا، اے نعمان، آپ کب سے اندھے ہوئے؟ آپ نے فرمایا، جب سے تجھ سے حیا رخصت ہوئی تب سے میں اندھا ہو گیا ہوں۔